बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी यूएसए से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं नादिया राजपूत। तर्जुमान जेल खानाजात का कहना है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को प्रिजन्स रूल्स 1978 के मुताबिक तमाम सहूलतें हासिल हैं। उनके सेल में नया वाशरूम तामीर किया गया है। एडिशनल सेशन जज अटक के दौराए जेल पर तर्जुमान महकमा जेल खानाजात ने वजाहत कर दी और तर्जुमान जेल खानाजात ने कहा कि प्रिजन्स रूल्स 1978 के रूल 257, 771 के मुताबिक तमाम सहूलतें दी गई हैं। उन्होंने बताया कि चेयरमैन पीटीआई के सेल में नया वाशरूम तामीर किया गया है। वाशरूम की दीवारें 5 फुट ऊंची रखी हैं और दरवाज़ा भी लगाया है। वाशरूम में वेस्टर्न कमोड और वॉश बेसन लगाए गए हैं। बाथ सोप, परफ्यूम, एयर फ्रेशनर, तौलिया और टिश्यू पेपर भी मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि बेड, तकिया, मैट्रेस, मेज़, कुर्सी, एयर कूलर और एग्जॉस्ट फैन मौजूद है। फ्रूट, शहद, खजूरें, जाय नमाज, कुरान मजीद और किताबें दी जा चुकी हैं। तर्जुमान जेल खानाजात ने कहा कि जेल में 5 डॉक्टर्स तैनात हैं। एक डॉक्टर हमा वक्त वहाँ मौजूद रहता है। चेयरमैन पीटीआई को डॉक्टरों की चेकिंग के बाद स्पेशल खुराक दी जाती है। पीटीआई चेयरमैन के कमरे के बाहर बरामदे में सीसीटीवी कैमरे नस्ब हैं। चेयरमैन पीटीआई की मंगल को फैमिली, जुमेरात को वकला से मुलाकात करवाई जाती है। मगरबी अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया में हुकूमती तर्जुमान में कमी के लिए सदर ने तमाम हुकूमती ओहदेदारों के बैरून मुल्क सफ़र पर पाबंदी आयद कर दी। अरब मीडिया के मुताबिक गैम्बियन सदर ने तमाम हुकूमती ओहदेदारों के बैरून मुल्क सफ़र पर पाबंदी आयद कर दी है। सदारती तर्जुमान का कहना है कि बैरूनी सफरी पाबंदी का इतलाक गैम्बिया के सदर पर भी नाफिज होगा। तर्जुमान ने कहा कि हुकूमती ओहदेदारों पर सफरी पाबंदियों के लिए सदर ने एग्जीक्यूटिव आर्डर पर दस्तखत कर दिया। बैरूनी मुल्क सफ़र पाबंदी का इतलाक सदर, नायब सदर, काबीना अरकान के साथ साथ आला हुक्काम, सरकारी मुलाजमीन, नीम सरकारी एजेंसियों से वाबस्ता मुलाजमीन पर भी होगा। सदारती तर्जुमान ने बताया कि मुल्क की नुमाइंदगी के लिए अहम बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर पाबंदी नहीं। बैरून मुल्क से मुकम्मल स्पॉन्सर किए जाने वाले दौरे पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। वाज़ेह रहे कि 26 लाख की आबादी रखने वाला मुल्क गैम्बिया शदीद इक़्तिसादी बहरान का शिकार है। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया में समुद्री तूफान ने तबाही मचा दी। तूफान के ज़ेर असर कैलिफोर्निया, मैक्सिको में शदीद बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। जनूबी कैलिफोर्निया में बारिश के कम अज़ कम 9 रिकॉर्ड टूटे। लॉस एंजलिस में 1.53 इंच बारिश रिकॉर्ड की गई। तूफान लॉस एंजलिस से तकरीबन 10 मील जनूब मशरिक में है। तूफान के ज़ेर असर कैलिफोर्निया, नेवाडा में 10 इंच तक बारिश का इम्कान है। लॉस एंजलिस में भी सैलाब का इंतबाह जारी करते हुए शहरियों को घरों में रहने की हदायत की गई हैं। कैलिफोर्निया गवर्नर ने 12 काउंटीज़ में इमरजेंसी हालत नाफिज कर दी है। क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलॉन मस्क 2 कमरों पर मुश्तमिल एक छोटे से घर में रहते हैं? नहीं ना, मगर ये हकीकत है। 1 अगस्त को फोर्ब्स की जानिब से दुनिया की अमीर तरीन शख्सियात से मुतल्लिक जारी की जाने वाली फहरिस्त के मुताबिक एलॉन मस्क पहले नंबर पर हैं। एलॉन मस्क एप्लीकेशन एक्स, ट्विटर और इलेक्ट्रिक कार कंपनी टेस्ला के सीईओ हैं, जिसकी मालियत 241.3 बिलियन डॉलर है। वो रवां साल जून में फ्रांस के बर्नार्ड एर्नॉल्ट को पीछे छोड़ते हुए दुनिया के अमीर तरीन शख्सियात की फहरिस्त में पहले नंबर पर आ गए थे। मुसन्निफ वाल्टर आइज़ैक्सन की जानिब से एलॉन मस्क की समानी उम्री लिखी गई है, जो कि आइंदा माह 12 सितंबर को अमेज़ॉन पर रिलीज़ होगी। वाल्टर आइज़ैक्सन ने एलॉन मस्क से मुताल्लिक इंकिशाफ किया है कि वो एक छोटे से घर में रिहाइश पजीर हैं, जो उन्होंने 2020 में वापस ख़रीदा था। ये 2 बेडरूम वाला मकान होगा और टेक्सास में वाक़ है। वाल्टर आइज़ैक्सन के मुताबिक टेस्ला और स्पेस एक्स के सीईओ एलॉन मस्क ने रॉकेट, इलेक्ट्रिक कार और अपने दीगर मंसूबों पर तवज्जो मरकूज़ करने और इनकी तामील के लिए अपने तकरीबन तमाम मकानात बेच दिए हैं और टेक्सास में एक छोटा सा घर ख़रीदा है।
شمالی کوریا کی سرکاری خبر ایجنسی کے مطابق اسٹریٹیجک کروز میزائل کا تجربہ مشرقی ساحل کے قریب بحری جہاز سے کیا گیا۔ شمالی کوریا کے سپریم لیڈر کم جونگ جو میزائل تجربے کے وقت موجود تھے، میزائل کے بارے میں مزید تفصیلات جاری نہیں کی گئیں۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ نے بیان میں کہا کہ خطے میں امریکہ اور جنوبی کوریا کی مشترکہ جنگی مشقوں کا مؤثر جواب دیا جائے گا اور شمالی کوریا کی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط بنانے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ یقیناً آپ بھی اپنے بچوں کے روشن مستقبل اور بہترین روزگار کے خواہاں ہیں، تو انتظار کس بات کا؟ ٹیپٹا پنجاب نے صوبے بھر میں پھیلے اپنے اسٹیٹ آف دی آرٹ 46 ٹیکنالوجی کالجز میں 31 مختلف ٹیکنالوجیز کے 3 سالہ پروگرام DAE کی داخلہ مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ میٹرک پاس طلباء کو ٹیپٹا پنجاب کی جدید مشینری سے آراستہ لیبارٹریز میں اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ کی زیر نگرانی فنی تربیت فراہم کی جائے گی۔ تو آئیے اپنے بچوں کو DAE پروگرام کا حصہ بنا کر ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کیجیے۔ ٹیپٹا پنجاب پورا ہوگا ہر خواہ۔ شہزادی ڈیانا اور ڈچز آف سسیکس میگھن مارکل کی زندگی ایک مماثلت ہے۔ بین الاقوامی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق براڈ کاسٹر ٹیسا ڈنلوپ نے شہزادی ڈیانا اور میگھن مارکل کی زندگی میں موجود ایک مماثلت کی نشاندہی کی ہے۔ براڈ کاسٹر ٹیسا ڈنلوپ کا کہنا ہے کہ شہزادی ڈیانا کا تعلق کھاتے پیتے گھرانے سے تھا، لیکن اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ معاشرے کے طاقتور طبقے کی فطرت کو سمجھتی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ میگھن مارکل امریکہ سے آئی ہیں، اس لیے میں سمجھ سکتی ہوں کہ وہ ان سب چیزوں سے بالکل ناواقف ہیں، جبکہ ڈیانا کے لیے یہ ایک مختلف صورتحال تھی۔ ٹیسا ڈنلوپ نے کہا کہ شہزادی ڈیانا کے والد ملکہ کے ساتھ کامن ویلتھ کے دورے پر گئے تھے کیونکہ اسپینسرز اور شاہی خاندان ایک دوسرے کے قریب تھے۔ شہزادی ڈیانا کو ان قریبی تعلقات کا یہ فائدہ ہوا کہ وہ اس طاقتور طبقے کو میگھن مارکل کی نسبت زیادہ اچھے انداز سے سمجھ سکیں۔ انہوں نے کہا کہ ان دونوں کی زندگی میں ایک مماثلت بھی ہے، وہ یہ کہ ان دونوں کو اپنے بچپن سے ہی زندگی میں بہت جدوجہد اور تکلیف کا سامنا کرنا پڑا۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ رواں ہفتے ہونے والے ریپبلکن کے پہلے پرائمری مباحثے میں حصہ نہیں لوں گا۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ عوام پہلے ہی مجھے جانتے ہیں کہ میں کون ہوں، اس لیے مباحثے میں حصہ نہیں لے رہا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک مشیر کا کہنا ہے کہ سابق صدر بعد میں ہونے والے مباحثوں میں حصہ لینے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ہالینڈ اور ڈنمارک نے امریکہ کی جانب سے منظوری کے بعد یوکرین کو F-16 طیارے دینے کا اعلان کیا ہے۔ ایمسٹرڈیم سے خبر ایجنسی کے مطابق ڈنمارک اور ہالینڈ یوکرین کو F-16 لڑاکا طیارے فراہم کریں گے۔ ڈچ وزیر اعظم مارک روٹ نے یوکرینی صدر زیلنسکی کے دورہ ہالینڈ کے دوران ہالینڈ اور ڈنمارک کی جانب سے F-16 طیارے دینے کا اعلان کیا۔ تاہم ڈچ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ یوکرین کو دیے جانے والے F-16 طیاروں کی تعداد ابھی طے نہیں ہوئی۔ خبر ایجنسی کے مطابق 2 روز قبل امریکہ اس بات کی اجازت دے چکا ہے کہ ہالینڈ اور ڈنمارک امریکی ساختہ F-16 لڑاکا طیارے یوکرین کو دے سکتے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق روس کی جارحیت کے خلاف مغربی ممالک یوکرین کو فوجی امداد فراہم کر رہے ہیں۔ بھارتی ریاست اتر پردیش میں انتخابی مہم کے دوران بھارتیہ جنتا پارٹی کے امیدوار دارا سنگھ کے منہ پر سیاہی پھینک دی گئی۔ بی جے پی رہنما دارا سنگھ اتر پردیش کے ضلع کے ایک قصبے میں پہنچے اور انہوں نے ابھی اپنی مہم چلانا شروع کی ہی تھی کہ اس دوران ایک شخص نے ان پر سیاہی پھینک دی۔ بھارتی سیاستدان دارا سنگھ چوہان نے 2022 میں سماج وادی پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن جیتا تھا، لیکن انہوں نے اسمبلی کی سیٹ سے استعفیٰ دے دیا اور اسی سیٹ سے بی جے پی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ہمنٹوٹا میں پاکستان سے سیریز کے آغاز سے قبل افغانستان کے کپتان حشمت اللہ شہیدی نے
گرین شرٹس کو تحفہ پیش کر دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق پاکستان اور افغانستان کے درمیان سری لنکا کے شہر ہمبنٹوٹا میں 3 ایک روزہ میچوں کی سیریز کا آغاز کل 22 اگست سے ہو رہا ہے۔ سیریز کے آغاز سے قبل افغان ٹیم کے کپتان حشمت اللہ شہیدی نے قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سمیت تمام کھلاڑیوں کو روایتی افغان ڈریس تحفے میں دیا۔ افغان کپتان نے پاکستانی ٹیم کو ڈریس ٹریننگ سیشن کے موقع پر پیش کیے۔ افغانستان اور پاکستان کے درمیان 3 ایک روزہ میچز کی سیریز کا پہلا میچ کل ہمبنٹوٹا میں کھیلا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں دیسی ٹی وی USA اور DTV NN۔